बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, शुक्रिया। ज़ोहर की अज़ान हुए कितनी ही देर हो चुकी थी, बल्कि अब तो नमाज कज़ा होने में भी सिर्फ आधा घंटा ही बाकी था, मगर चांदनी अभी तक गहरी नींद सोई हुई थी। सुबह फजर की नमाज के बाद घर के सारे काम काज और सौदा सल्फ लाने का काम सर अंजाम देने के बाद ज़ोहर की नमाज से पहले का 1-1.5 घंटा ही उसे आराम करने को मिलता था, जिसमें वो कुछ देर आराम करने के बाद उठकर ज़ोहर की नमाज अदा करती थी। मगर आज तो उसे सोए हुए काफ़ी देर हो चुकी थी। घड़ी की सुई तेज़ी से अपना फासला तय करती वक्त को घसीटते हुए आगे लेकर जा रही थी। इससे पहले कि मज़ीद देर होती, पलंग पर पड़े चांदनी के जिस्म में हरकत हुई थी। यकदम ही उसका जिस्म धीरे धीरे से लरसने लगा था। माथे समेत पूरे जिस्म से पसीना फूट पड़ा था। शायद वो कोई डरावना ख्वाब देख रही थी, जिसके ज़ेरे असर उस वक्त उसका पूरा वजूद सूखे पत्ते की मानिंद लरस रहा था। आंखों के पर्दे के पीछे उसका दर्दनाक माजी किसी फिल्म की तरह चल रहा था, जिसमें वो एक ज़ुबैर नामी लड़का था और एक छोटी सी खिड़की से झांकते हुए उस कमरे के अंदर देख रहा था, जहाँ से एक मर्द और औरत की चीखें सुनाई दे रही थीं। औरत की आवाज़ सुनते हुए उस बात का साफ पता चल रहा था कि वो बोलने के साथ साथ रो रही है, जबकि मर्द गुस्से से उस पर दहाड़ रहा था। उसकी भारी आवाज़ में चीखें बाहर खड़े वजूद को भी लर्ज़ा गई थी। मैं मज़ीद ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसे मैंने अपने घर में रखा हुआ है, इस बात के लिए भी तुम्हें मेरा शुक्रगुजार होना चाहिए। उसके अलावा मुझसे मज़ीद किसी अच्छाई की उम्मीद मत रखना, और ना ही मेरे सामने ये लंबी लंबी तकरीरें करना, वरना तुम्हारे हिजड़े बेटे को वहीं छोड़ आऊँगा जो उसकी असल जगह है। शदीद घसीले अंदाज में उस मर्द ने औरत को उंगली के इशारे से खबरदार करते हुए कहा था, जिस पर वो औरत वाकई ही डर चुकी थी और अब की बार इंतहाई नर्म लहजे में बोली थी, आपका दिल सख्त हो सकता है सादिक, मगर मैं माँ हूँ उसकी। मैं उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकती। मैं उससे हर रिश्ते को तरसता हुआ नहीं देख सकती। आपने कभी गौर किया है, जब आप बाकी सब बच्चों से प्यार करते हैं, मुख्तलिफ त्योहारों पर उनके लिए तोहफे तहाइफ लाते हैं, तो क्या गुजरती है उसके दिल पर? आपको नहीं पता, मगर वो सारी सारी रात रोता रहता है। परसों भी मुझसे पूछ रहा था कि अम्मा, मेरे सब दोस्तों के अब्बू उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, मगर मेरे अब्बू मुझसे इतनी नफ़रत क्यों करते हैं? उसकी माँ रोते हुए बोली थी, जबकि जिसकी बात की जा रही थी वो बेतासुर चेहरा और सहमी हुई आंखें लिए अभी भी वहीं खड़ा खिड़की से अपनी रोती बिलखती माँ को देख रहा था। अगली बार अगर वो ये पूछे ना, तो उसे बता देना कि उसके दोस्तों के बाप अपने बेटों से मोहब्बत करते हैं, किसी हिजड़े से नहीं। अल्फाज थे या तेज़ धार खंजर जो उसकी रूह तक को छलनी कर गए थे। वो रोना नहीं चाहता था, मगर फिर भी उसकी आंखें आंसुओं से भर चुकी थीं। हलक में एक गोला सा अटक गया था, सामने का मंजर धुंधला गया था। वो बेहिस्साब कमरे से निकलकर लंबे लंबे डग भरता बाहर जा चुका था, जबकि माँ अब ज़मीन पर बैठी सोफ़े की चादर को सख्ती से मुट्ठी में दबोचे चीख चीख कर रो रही थी। खुद से मोहब्बत करने वाली वाहिद हस्ती को इस तरह से रोता देखना दर्दनाक था। अपने बेजान होते जिस्म को घसीटते हुए ज़ुबैर भी वहाँ से चला गया था। चांदनी, चांदनी उठ जा, वरना नमाज कज़ा हो जाएगी, फिर मुझे न कहना कि मैंने उठाया नहीं तुझे। बाहर से आती शब्बों की आवाज़ों ने उसे होश की दुनिया में ला पटका था, और वो एक झटके के साथ गहरे गहरे सांस लेती उठ बैठी थी। उसे देखते हुए यूँ महसूस हो रहा था जैसे पता नहीं वो कितनी ही देर भागती रही है। दोनों हाथ चेहरे पर फेरते हुए उसने अपना सांस हमवार करने की कोशिश की थी, और फिर उन्हीं हाथों की हथेलियों में चेहरे को छुपाकर रो पड़ी थी। क्यों, आखिर क्यों ये माजी मेरा पीछा नहीं छोड़ता? आखिर क्यों मुझे आज भी अपना वही बेहिस बाप याद आता है, जिसने मुझे मार मार कर घर से निकाला था? रोते रोते अचानक उसकी नज़र घड़ी पर गई थी। मेरे अल्लाह, इतनी देर हो गई है और मुझे पता भी नहीं चला। दोनों आंखों को दुपट्टे के कोने से रगड़कर आंसू साफ करते हुए चांदनी पलंग से उठती हुई वुज़ू के लिए बाथरूम की जानिब बढ़ गई थी। नमाज पढ़ने के बाद चांदनी जाए नमाज पर ही बैठी अपने माजी में गुम हो चुकी थी। उसका माजी उसके जहन के पर्दे पर चल रहा था। ज़ख्म आज फिर एक नए सिरे से उधर रहे थे। माजी, क़यामत तो उसी दिन आ गई थी जब चांदनी के माँ बाप सादिक और सफ़िया के यहाँ एक ख्वाजा सराह की पैदाइश हुई थी। बाप उसे किसी सूरत रखने पर तैयार नहीं था।
اور ماں کسی صورت اسے کسی اور کے حوالے کرنے کو تیار نہیں تھی۔ بہت دنوں تک بحث و مباحثے کے بعد بالآخر بیوی کے آنسوؤں کے آگے ہار مانتے ہوئے صادق اس ننھے وجود کو گھر میں رکھنے پر آمادہ ہو گیا تھا۔ مگر ایک کڑوا سچ یہ بھی تھا کہ وہ بچہ جس نے صادق کے گھر آنکھ کھولی تھی، وہ جوانی تک ہر رشتے کو اور سب کی محبت کو ترستا رہا تھا۔ باپ نے تو اسے اپنا خون ماننے سے بھی انکار کر دیا تھا، یہاں تک کہ چھوٹی چھوٹی بات پر اسے جانوروں کی طرح مارتا تھا۔ صفیہ اسے بچانے کی ناکام کوششیں کرتی رہ جاتی، جس کے جواب میں صادق اس سے کہتا کہ اگر تم آئندہ ہمارے درمیان آئی تو میں اسے گھر سے نکال دوں گا، اور یہی بات اس کے پیروں میں زنجیر بن کر اسے آگے بڑھنے سے روک دیتی۔ انہی محرومیوں میں جیتے جیتے جب وہ بچہ اپنی ماں سے پوچھتا کہ بابا کیوں مجھ سے محبت نہیں کرتے، کیا مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے اور وہ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں جو مارتے ہیں اور پیار بھی نہیں کرتے، بلکہ باقی بہن بھائیوں کو بھی میرے قریب نہیں آنے دیتے۔ اس معصوم بچے کی زبان سے اکثر ادا ہونے والے یہ الفاظ اس ماں کا دل چیر دیتے۔ وہ اسے جھوٹی تسلیاں دینے کے بعد خود رات میں پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی اور اللہ سے اپنی اولاد کے لیے ڈھیروں دعائیں مانگتی تھی۔ مزید مشکل تو زبیر کو اس وقت پیش آئی تھی جب وہ 9 سال کا ہو گیا تھا اور اپنی جماعت کے سب بچے اسے ہجرا، خسرا جیسے القابات سے نوازتے۔ تب وہ معصوم بچہ اکثر یہی سوچتے ہوئے رہ جاتا کہ یہ ہجرا کسے کہتے ہیں۔ وہ 10 سال کا تھا جب سکول دیر سے آنے کے باعث سب سے پچھلی سیٹ پر ایک بچے کے پاس بیٹھ گیا تھا، مگر ابھی اس نے صرف اپنا بستہ ہی بینچ پر رکھا تھا کہ وہاں پہلے سے بیٹھے بچے نے دونوں ہاتھوں سے اس کا بیگ دھکیل کر نیچے گرا دیا تھا اور اس سے کہا تھا تم یہاں نہیں بیٹھ سکتے، جس کے جواب میں زبیر نے معصومیت سے کہا تھا مگر کیوں، میں یہاں کیوں نہیں بیٹھ سکتا؟ اس نے پوچھا تھا۔ کیونکہ مما نے کہا تھا کہ تم ایک ہجڑے ہو اور مجھے تم سے دور رہنا ہے۔ مایوسی کے ساتھ پیلا زرد چہرہ لیے اس نے زمین سے اپنا بستہ اٹھایا تھا اور پھر سب سے کونے میں موجود ایک بینچ پر خاموشی سے بیٹھ گیا تھا۔ اس دن گھر آنے کے بعد وہ سب سے پہلے کمرے میں اپنی الماری ٹھیک کرتی صفیہ کے پاس پہنچا تھا اور آنکھوں میں تجسس لیے اس سے پوچھا تھا امی یہ ہجڑا کیا ہوتا ہے؟ ہجڑے کون لوگ ہوتے ہیں؟ پیچھے سے آتی آواز نے صفیہ کے تیزی سے حرکت کرتے ہاتھوں کو ساکت کیا تھا اور وہ ایک جھٹکے سے پیچھے مڑی تھی۔ میری جان آپ کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے اس کی ماں نے پوچھا تھا۔ آج ایک بچے نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتا کیونکہ اس کی امی نے اس سے کہا ہے کہ میں ہجڑا ہوں اور اسے میرے پاس نہیں بیٹھنا چاہیے۔ آنکھوں میں بے پناہ معصومیت لیے اس نے جواب دیا تھا میری جان اس کا مطلب ہے خوبصورت، تم بہت خوبصورت ہو نا، سب تم سے جلتے ہیں۔ تبھی اس کی ماں نے اسے کہا ہوگا کہ تمہارے پاس نہ بیٹھے، ضرور اس کی امی بھی تم سے جلتی ہوں گی۔ اسے زور سے سینے میں بھیجتے ہوئے صفیہ نے اپنے آنسو کا گلا گھونٹتے ہوئے جواب دیا تھا، جس پر ننھے زبیر کا دل باغ باغ ہو گیا تھا۔ شکر ہے امی کہ یہ بات ہے، ورنہ جب مجھے اس نے اور کلاس کے کچھ اور بچوں نے خسرا اور ہجرا کہا تھا نا تو میں بہت ڈر گیا تھا، مجھے لگا تھا شاید یہ کوئی گالی ہے، مگر پھر میں نے یہ بھی سوچا کہ بابا بھی تو مجھے یہی کہتے ہیں نا، تو اس کا مطلب کہ یہ گالی نہیں ہو سکتی، بابا اپنے بیٹے کو گالی تھوڑی دے سکتے ہیں۔ صفیہ کے گلے میں باہیں ڈالے ہی اس نے کہا تھا اور پھر کھینچ کر اپنے ٹائی اتارتا باہر کی طرف بھاگ گیا تھا، جبکہ صفیہ منہ پر ہاتھ رکھ کے اس گہرے سناٹے میں سسک سسک کر رو پڑی تھی۔ وہ 9ویں جماعت میں تھا جب اسکول میں 2 لڑکوں کی لڑائی ہو رہی تھی، جن میں سے ایک جو اس کا دوست تھا ہاتھا پائی کے دوران کافی زخمی ہو گیا تھا۔ یہ سب دیکھ کر زبیر بھی لڑائی میں کود پڑا تھا۔ اس کا مقصد تو اپنے دوست کو بچانا تھا، مگر مخالف لڑکوں کا گروہ زبیر کے دوست شہباز کے ساتھ ساتھ زبیر کو بھی بری طرح مارنے لگے، جس پر اپنی دفاع کرتے ہوئے زبیر نے بھی ان کو مارنا شروع کر دیا۔ لڑائی اس حد تک بڑھ گئی کہ بات اسکول پرنسپل اور ساتھ ہی ساتھ ان سب کے گھروں تک پہنچ گئی اور ان کے والدین کو اسکول بلوایا گیا، جن میں صادق اور صفیہ بھی شامل تھے۔ یہ دیکھیں صادق صاحب، آپ کے بیٹے نے ملک صاحب کے بیٹے شعیب کا دانت توڑ دیا ہے، اس بری طرح مارا ہے اس نے اسے۔ اسکول پرنسپل نے صادق صاحب کی توجہ اس لڑکے شعیب کے دانتوں کی طرف دلائی تھی جہاں واقعی اس کے سامنے کا ایک دانت نہیں تھا۔ میں معافی چاہتا ہوں ملک صاحب آپ سے اس کی طرف، صادق نے شعیب کے والد کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا تھا، جو ماتھے پہ بل لیے وہی غصے سے بھرے بیٹھے تھے۔ نہیں نہیں، اب معافی مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سالوں پہلے اس کا علاج کر دیا ہوتا اور اس کو وہیں بھجوا دیا ہوتا،
جو اس کا اصل ٹھکانہ ہے، تو آج یہ سب نہ ہوا ہوتا۔ ملک صاحب غصے سے گرجے تھے۔ اب ایک خسرے کو عام انسانوں کے بیچ پالو گے تو یہ تو ہوگا نا، تمہاری جگہ میں ہوتا تو ایسے خسرے کو پیدا ہوتے ہی قتل کر دیتا۔ تم نے پتہ نہیں کیوں اسے گھر میں رکھا ہوا ہے، بہتر یہی ہے کہ اسے اس کے اصل مقام پر پہنچاؤ۔ غصے سے سرخ چہرہ لیے انہوں نے بات مکمل کی تھی اور پھر اپنے بیٹے شعیب کا ہاتھ تھامے وہاں سے روانہ ہو گئے تھے، جو مسکراتی نظروں سے زبیر کے پیلے زرد چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اور وہی دن زبیر کے لیے قیامت کا دن ثابت ہوا تھا، جب اسے اس کی جنت اس کی ماں سے جدا کر دیا گیا تھا۔ اسے اس دن پتہ نہیں تھا کہ اسکول سے واپسی پر ایک قیامت اس کی منتظر ہے۔ معمول کے مطابق چھٹی ہوتے ہی وہ گھر کو روانہ ہو گیا تھا۔ مرے مرے قدموں کے ساتھ دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی ایک پل کو تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا سانس تک بند ہو گیا تھا، جہاں صفیہ صادق کے پیروں سے لپٹی رو رو کر التجائیں کر رہی تھی، جبکہ غصے سے سرخ چہرہ لیے صادق اس کی ایک ماننے کو تیار نظر نہیں آ رہے تھے۔ زبیر کے باقی تمام بہن بھائی بھی ڈرے سہمے سے تاثرات چہرے پر سجائے صحن میں کھڑے اس ماں کو دیکھ رہے تھے، جو اس وقت اپنی اولاد کے لیے رو رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی۔ اسی لمحے سب کی نظر زبیر تک گئی تھی، جو داخلی دروازے پر ہنوز ایک ہاتھ رکھے بت بنا کھڑا تھا۔ اس کا دل اب پتے کی مانند لرز رہا تھا، کیونکہ اسے بھی اچھے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ اب اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ صادق میرے بچے کو معاف کر دو، صرف اللہ کے واسطے اسے معاف کر دو، اسے مجھ سے جدا مت کرو۔ وہ روتے ہوئے بار بار صادق کی راہ میں حائل ہوتے ہوئے چیخ رہی تھی، جو تیز تیز قدموں کے ساتھ اب زبیر کی جانب بڑھ رہے تھے۔ دوسری جانب اب زبیر کا چہرہ بھی لٹھے کی مانند سفید پڑ چکا تھا۔ چلو نکلو یہاں سے، آج میں تمہیں وہیں پہنچا دوں گا جہاں مجھے تمہیں بہت پہلے جب تم پیدا ہوئے تھے اسی وقت پہنچا دینا چاہیے تھا۔ زبیر کو بازو سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے وہ دھاڑے تھے۔ صحن میں موجود اس کے باقی بہن بھائی بھی اب رونا شروع ہو چکے تھے، جبکہ ان کے درمیان آنے کی اور اپنے باپ کو روکنے کی ہمت کسی میں نہیں تھی۔ امی میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ امی میں کیسے رہوں گا آپ کے بغیر، میں اکیلا ہو جاؤں گا اس پوری کائنات میں۔ باپ کی پکڑ سے اپنا بازو چھڑواتے ہوئے وہ بھاگ کر آیا تھا اور صفیہ سے لپٹ گیا۔ دوسری جانب صفیہ نے بھی شدت سے اسے سینے میں بھینچ لیا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے بچے کو اس وقت اپنے سینے میں چھپا لے۔ میں تمہیں نہیں جانے دوں گی میری جان، امی بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ صفیہ نے اسے خود سے لپٹائے ہی کہا تھا۔ پھوٹ پھوٹ کر روتے زبیر کے آنسو صفیہ کا کندھا بھگو رہے تھے، مگر سنگ دلی کی انتہا پر موجود صادق اسے بازو سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے صفیہ سے الگ کر رہے تھے۔ بابا مجھے چھوڑ دیں، معاف کر دیں مجھے، آئندہ میں ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا، بس ایک بار، صرف ایک بار معاف کر دیں مجھے۔ اس کھنڈر میں پڑا رہوں گا، کبھی یہاں سے باہر نہیں نکلوں گا، مگر مجھے امی سے دور مت لے کر جائیں۔ صادق کی مضبوط پکڑ سے اپنے آپ کو چھڑاتے ہوئے وہ درد بھری آواز میں چیخ رہا تھا۔ اس کی پکار میں، اس کی آواز میں اتنا درد تھا کہ اس کے سب بہن بھائی بھی اب اس کی بے بسی اور تکلیف پر سسکیوں کے ساتھ پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے۔ سب کو اس پر ترس آ رہا تھا، سبھی کو اس سے ہمدردی ہو رہی تھی، لیکن اگر کسی کو اس پر رحم نہیں آ رہا تھا تو وہ تھا اس کا سگا باپ، جو جانوروں کی طرح اسے کھینچتے ہوئے اب گھر سے باہر لے جا رہا تھا۔ صادق میری بات سنیں، چھوڑ دے میری جان کو، میں مر جاؤں گی اس کے بغیر۔ شوہر کے پیروں سے لپٹتی صفیہ ان کا راستہ روک گئی تھی، مگر اس شخص پر تو جیسے کوئی جنون سوار تھا، جو اب صفیہ کو پیر سے زوردار ٹھوکر مار کر پیچھے گراتا زبیر کو سختی سے گریبان سے گھسیٹتے ہوئے گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ گھر سے باہر آتے ہی وہ ہاتھ پیر مارنا چھوڑ کر سر جھکائے ان کے ساتھ گھسیٹتا جا رہا تھا، جو اسے ہنوز ویسے ہی گریبان سے جکڑے تیز تیز قدم اٹھا رہے تھے۔ پیچھے صفیہ بھی بے جان ہوتی صحن کے بیچوں بیچ پنجوں کے بل گرنے والے انداز میں بیٹھتے ہوئے بنا آواز نکالے رو رہی تھی، جبکہ باقی سب بچوں نے اسے گھیر لیا تھا۔ کوئی پانی کا گلاس منہ سے لگا رہا تھا تو کوئی تسلیاں دے رہا تھا، مگر پتھرائی آنکھیں ایک ہی نقطے پر ٹکائے وہ تو جیسے بے جان ہو چکی تھی۔ یہ ہے تیرا گھر، یہاں ہونا چاہیے تجھے۔
صادق اسے تقریباً 15 منٹ مسلسل چلتے رہنے کے بعد ایک گھر کے گیٹ پر پٹکتے ہوئے بولا تھا۔ اس کے گیٹ سے ٹکراتے ہی ایک زوردار آواز آئی تھی جس پر اندر سے کسی نے بھاگ کر آتے ہوئے دروازہ کھولا تھا۔ زبیر نے زخمی نظریں اٹھا کر اوپر دیکھا تھا جہاں بے تحاشا میک اپ کیے 2 خواجہ سرا بنا جوتوں کے باہر آئے تھے اور اب حیرت سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ میں اس کو لے کر آیا ہوں یہاں، اور اس سے پہلے کہ صادق مزید کچھ بولتا ان میں سے ایک نے زبیر کی سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں کو دیکھا تھا اور پھر اس کی بات کو درمیان میں کاٹتے ہوئے کہا تھا، آ جاؤ اندر، جو بھی بات ہے گورو جی سے کرو۔ نیلا پرنٹڈ سوٹ پہنے، سرخ لپسٹک لگائے اس خواجہ سرا نے کہا تھا، جس پر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے صادق سختی سے زبیر کا بازو تھامے اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اندر سے وہ ایک کچا مکان تھا جس میں قطار میں 5 کمرے تھے۔ کمروں سے بائیں جانب ایک کچن تھا جس سے 2 مزید خواجہ سرا باہر آتے ہوئے ان کو حیرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، جبکہ جو ان دونوں کو اندر لے کر آئے تھے وہ سارا معاملہ سمجھ چکے تھے۔ تبھی صادق کو گورو جی کے پاس جبکہ زبیر کو ایک الگ کمرے میں لے آئے تھے۔ صادق اور گورو جی کے درمیان کیا بات ہوئی تھی یہ کوئی نہیں جانتا تھا، مگر تقریباً آدھے گھنٹے تک مذاکرات کرنے کے بعد صادق وہاں سے چلا گیا تھا۔ ان کے جانے کے کافی دیر بعد گورو جی اندر کمرے میں آئے جہاں وہ خوبصورت چپتے نقوش والا نوجوان گھٹنوں میں سر دیے بیٹھا تھا۔ اس کا جسم ہولے ہولے لرز رہا تھا جو اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ وہ رو رہا ہے۔ بیٹا کیا نام ہے تمہارا؟ اس شفقت بھرے لہجے پر زبیر نے گھٹنوں سے سر اٹھاتے ہوئے سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں سے اوپر کی جانب اس وجود کو دیکھا تھا جہاں سفید سادہ شلوار قمیض پہنے، چھوٹے سفید بالوں کی پونی بنائے وہ شخص جو دکھنے میں تو مرد کی طرح لگتا تھا مگر لباس اس نے مکمل عورتوں والا زیب تن کر رکھا تھا۔ سفید گھٹنوں تک آتی قمیض کے ساتھ انہوں نے سفید ہی رنگ کا غرارہ زیب تن کر رکھا تھا۔ اس کے سوال کا زبیر نے کوئی جواب نہیں دیا تھا بلکہ واپس اپنا سر گھٹنوں پر گرا دیا تھا۔ کچھ کھایا ہے تم نے؟ کھانا منگواؤں کیا تمہارے لیے؟ انہوں نے ایک بار پھر پوچھا تھا مگر اس بار بھی جواب ندارت۔ کیوں رو رہے ہو اتنا تم؟ کیا تم اس باپ کے لیے رو رہے ہو جس کی آنکھوں میں آج مجھے تمہارے لیے شدید نفرت کے سوا اور کچھ نظر نہیں آیا؟ اس بار سوال پر اس نے واپس سر گھٹنوں سے اٹھایا تھا۔ نہیں، میں صرف اور صرف اپنی امی جان کے لیے رو رہا ہوں۔ مجھے ان کے پاس جانا ہے، مجھے ان کے پاس رہنا ہے، میں نہیں رہ سکتا ان کے بغیر۔ وہ تقریباً چیخا تھا۔ کیا تمہاری امی بھی تم سے اتنا ہی پیار کرتی تھی جتنا کہ تم ان سے کرتے ہو؟ اس سوال پر وہ بے اختیار مسکرایا تھا۔ اس سے بھی کئی زیادہ، وہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرتی ہیں، مگر میرے پاپا۔ اس سے آگے وہ کچھ نہیں بول سکا تھا۔ حلق میں اٹکنے والے آنسوؤں کے گولے نے اس کو خاموش ہونے پر مجبور کر دیا تھا۔ سمجھ گئی ہوں میں، اتنے سال جو تم اپنے گھر میں رہے، اپنوں کے بیچ رہے، وہ سب تمہاری امی کی وجہ سے۔ وہی شخص بولا تھا۔ جی صحیح سمجھے آپ، اگر میرے والد کے بس میں ہوتا تو وہ میرے پیدا ہوتے ہی مجھے کچرے میں پھینک دیتے یا مجھے گھر سے باہر نکال پھینکتے، مگر میری امی جان نے ہمیشہ ان کے غصے سے، ان کی نفرت سے، زمانے کے ہر سرد گرم سے چھپا کر اپنے آنچل کے ٹھنڈے سائے تلے چھپا کر رکھا۔ انہوں نے مجھے اتنا پیار دیا کہ مجھے کبھی کسی اور کی محبت یا چاہت کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی۔ وہ ہمیشہ ایک سائے کی مانند میرے ساتھ ساتھ رہتی۔ لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے بولتے ہوئے وہ کسی اور ہی جہان میں پہنچا ہوا تھا، ایک ایسے جہان میں جہاں صرف وہ تھا اور اس کی جان سے پیاری امی جان تھی۔ مگر آج پاپا نے ہمیں الگ کر دیا ہے، انہوں نے دور کر دیا ہے ہمیں ایک دوسرے سے۔ آپ بتائیں کیسے رہوں گا میں امی جان کے بغیر؟ وہ آنکھوں میں نمی لیے اب اس سے سوال کر رہا تھا۔ ویسے ہی رہو گے جیسے آج تک میں رہتی آئی ہوں، کھوئے کھوئے لہجے میں گورو جی نے جواب دیا تھا۔ پتہ ہے تجھے دیکھ کر مجھے اپنا آپ یاد آ گیا۔ میں بھی جب چھوٹی سی تھی میری امی مجھ سے بہت محبت کرتی تھی، بہت زیادہ۔ وہ میری آنکھ میں آنسو تک برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ گورو جی چھت پر نظریں جمائے کھوئے کھوئے سے لہجے میں اپنی بات جاری رکھے ہوئے تھے، جبکہ ان کی داستان سنتے ہوئے زبیر کا تجسس ہر لمحے بڑھتا جا رہا تھا۔ آنکھوں کو سختی سے رگڑ کر صاف کرتے ہوئے وہ اب مکمل ان کی طرف متوجہ ہو چکا تھا، جن کی مسکراتی نظریں زبیر کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ مجھے چھپن چھپائی کھیلنے کا بہت شوق تھا۔ گلی محلے کے بچے نہ کبھی میرے ساتھ کھیلتے تھے
اور نہ ہی ان کے والدین کھیلنے دیتے تھے، تو میں ہمیشہ اپنی امی کے ساتھ چھپن چھپائی کھیلتی تھی۔ جب بھی ہم کھیلتے اور کھیل کے دوران وہ مجھے زیادہ دیر تک ڈھونڈ نہیں پاتی تو وہ بہت پریشان ہو جاتی تھی اور پاگلوں کی طرح مجھے یہاں وہاں تلاش کرتی۔ ان کو پریشانی میں بھی نہیں دیکھ سکتی تھی، اس لیے ان کے اداس ہوتے ہی میں فوراً ان کے سامنے آ جاتی، جس پر وہ مجھے سختی سے سینے میں بھینچ لیتی اور ہمیشہ مجھے کہتی کہ زہیب میری جان، میری نظروں سے زیادہ دیر تک دور مت رہا کرو، میرے دل کو کچھ ہونے لگتا ہے۔ اتنا پیار کرتی وہ مجھ سے۔ بات کے آخر میں ایک زخمی مسکراہٹ کے ساتھ انہوں نے اپنی آنکھوں کے نم کونوں کو انگلیوں کی پوروں سے صاف کیا تھا۔ جب آپ کی امی آپ سے اتنا پیار کرتی تو پھر آپ کو یہاں کون لے کر آیا؟ اور اب آپ کی امی کہاں ہیں؟ اس کے سوالات پر گروجی نے گہری سانس لیتے ہوئے ایک بار پھر بولنے کا آغاز کیا تھا۔ ابھی کہا تو ہے میں نے کہ تمہیں دیکھ کر مجھے اپنا آپ یاد آ گیا۔ بالکل ایسے ہی میرا باپ بھی مجھ سے شدید نفرت کرتا تھا، مگر میرے لیے کسی کی نفرت کوئی معنی ہی نہیں رکھتی تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا جب مجھ سے محبت کرنے والی اتنی عظیم ہستیاں، ایک میرا پروردگار اور دوسری میری ماں موجود ہے، تو پھر مجھے کسی کی نفرت یا محبت کی کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ مگر پھر بھی کبھی کبھی دل کرتا تھا کہ جیسے میری ماں مجھ سے محبت کرتی تھی ویسے ہی میرا باپ بھی کم از کم مجھ سے بات تو کرے، زیادہ نہیں تو میرے سر پر شفقت سے ہاتھ تو رکھے۔ اور ایک دن میری خوشی کی انتہا نہیں تھی جب میرے والد صاحب دکان سے آئے۔ میں اور میری ماں اس وقت چھپن چھپائی کھیل رہے تھے۔ میں بہت خوش تھا، جبکہ ساتھ ہی ساتھ میں اس بات کو بھی بخوبی نوٹ کر رہا تھا کہ میری ماں بے حد اداس تھی۔ اس دن کبھی مجھے بلا کر اپنے سامنے بٹھا کر دیکھتی رہتی تو کبھی مجھے سینے میں بھینچ کر بے تحاشا پیار کرتی۔ دوپہر کا وقت تھا جب میرے والد صاحب دکان سے آئے اور بہت غصے کی حالت میں کمرے میں گئے۔ کمرے میں جاتے ہی وہاں سے ان کی چیخوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ میری امی سے بہت جھگڑ رہے تھے، خسرا ہجرا جیسے الفاظ بول رہے تھے۔ تم تو بہت بڑے ہو جبکہ میں بہت چھوٹا تھا۔ اس وقت یہ سب سمجھنے سے قاصر تھا، اس لیے کانوں میں انگلیاں دیے کافی دیر تک صوفے کے پیچھے بیٹھ کر روتا رہا۔ کچھ دیر بعد امی کمرے سے باہر آئیں۔ ان کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ بہت روئی ہیں، مگر وہ اس بات کو مجھ پر ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ تبھی وہ بار بار زبردستی مسکرانے کی کوشش کرتی۔ پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ زہیب آج بابا بھی ہمارے ساتھ کھیلیں گے، چلو سب مل کر کھیلتے ہیں۔ اور یہ سنتے ہی میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ امی جان نے میری آنکھوں پر پٹی باندھی اور یکدم ہی ان کی آواز رند گئی تھی، شاید نہیں یقیناً وہ اپنے آنسو روکنے کی بہت کوشش کر رہے تھے۔ زبیر کی نظریں ان کے کانپتے لبوں پر تھی جو سسکیاں روکنے کے چکر میں لرز رہے تھے۔ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے وہ اپنی جگہ سے اٹھا تھا اور گرو جی کے پاس آ کر وہ بالکل ان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا تھا، جبکہ اس کے دونوں ہاتھ گرو جی کے گھٹنوں پر تھے۔ آپ کا اور میرا دکھ ایک جیسا ہے، آپ کو مجھ سے کچھ بھی چھپانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے آنسو بھی نہیں۔ میں سننا چاہتا ہوں کہ آگے کیا ہوا۔ زبیر نے ان کے ہاتھوں کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھامتے ہوئے جواب دیا تھا، جس پر گرو جی نے بھی اپنے آنسوؤں کو بہنے دیا تھا۔ سسکیوں کے ساتھ روتے ہوئے انہوں نے بولنا شروع کیا۔ میری امی نے میری آنکھوں پر پٹی باندھی اور مجھے گاڑی میں بٹھا کر یہاں لے آئے۔ کچھ دیر یہی میرے ساتھ کھیلتے رہے اور پھر اچانک وہ دونوں غائب ہو گئے۔ آنکھوں سے پٹی اتار کر میں نے ان کو بہت ڈھونڈا، مگر مجھے وہ دونوں کہیں نہیں ملے، کہیں بھی نہیں۔ میں کھانا پینا چھوڑے یہاں پڑا دن رات روتا رہتا۔ میرے گرو جی نے تنگ آ کر میری ماں کو بلوایا۔ وہ دن میرے لیے عید کے دن جیسا تھا جب میری ماں مجھ سے ملنے آئی تھی۔ وہ کافی دیر تک مجھے خود سے لپٹائے روتی رہی تھی۔ میں ان کا ہاتھ سختی سے تھامے ان کو جانے سے روک رہا تھا، مگر وہ بھی اپنے شوہر کے آگے ٹھیک ویسے ہی مجبور تھی جیسے آج تمہاری امی تھی۔ یہاں سے جاتے وقت میری امی نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ اگر میں وقت پر کھانا کھاؤں گا، اپنی صحت کا خیال رکھوں گا تو وہ مجھ سے جمعے والے دن ملنے آئیں گی۔ بولتے بولتے ان کی ہونٹوں پر زخمی سی مسکراہٹ نظر آئی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ کیا وہ آپ سے ملنے آئی؟ زبیر نے سوال داغا۔ پھر یہ ہوتا کہ میں ہر جمعے کو نہانے، صاف ستھرے کپڑے پہننے کے بعد بالوں میں تیل لگا کر، خوشبو لگا کر ان کا انتظار کرتا۔
मगर वो वापस मुड़कर ना आई। मैं इंतज़ार ही करता रह गया, मगर वो दोबारा कभी मुझसे मिलने नहीं आई। उनके शिद्दत से रोने पर ज़ुबैर ने उनके पास पलंग पर बैठते हुए उनको खुद से लगाया था, जो अब उसके कंधे पर सर रखे रो रहे थे। आप रोएं मत प्लीज़, मुझे तकलीफ़ हो रही है आपको इस तरह रोता देखकर। मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये देखकर कि आप मेरी वजह से रो रहे हैं। ज़ुबैर का लहजा भी भीगने लगा था। नहीं बच्चे, मैं तुम्हारी वजह से नहीं रो रहा, वो तो बस मुझे अपना माजी याद आ गया तो ऐसे ही दिल भर आया। उन्हें भी एहसास हुआ था कि ज़ुबैर फिर से रोने का आगाज़ करने वाला है। तभी मौजू बदल गए थे। मत जाओ उस दुनिया में वापस जहाँ तुम्हें रोज़ अजियत से दो चार किया जाता है। तुम जाओगे यहाँ से तो तुम्हारा बाप वापस तुम्हें यहीं ले आएगा। मेरे साथ यहीं रहो, तुम जो बोलोगे जैसा बोलोगे वैसा ही होगा। तुम यहाँ अपनी मर्ज़ी से रह सकते हो, यकीन करो हम दोनों अच्छे दोस्त बनकर रहेंगे। गुरुजी ने उसे समझाते हुए कहा था। मगर मुझे अम्मी बहुत याद आएंगी, उसने जवाब दिया था। अगर अल्लाह पाक ने तुम्हारी किस्मत में उनसे मिलना लिखा होगा तो वो तुमसे मिलने यहाँ ज़रूर आएंगी, और अगर तुम उनसे मिलने जाओगे तो क्या ऐसा नहीं है कि तुम अपनी माँ की शादीशुदा ज़िंदगी भी खतरे में डालोगे। गुरुजी ने कहा था। शब्बो, सीमा, बच्चे के लिए खाना लेकर आओ, भूखा रखा हुआ है अभी तक तुम लोगों ने इसे। उसे समझाने के साथ साथ गुरुजी ने किचन में खड़ी शब्बो और सीमा को आवाज़ लगाई थी। और मुझे तो तुम पढ़े लिखे भी लगते हो, गुरुजी ने मोहब्बत से कहते हुए उसके माथे से बाल हटाए थे। जी मैं 9वीं जमात में पढ़ता हूँ, उसने जवाब दिया था। माशाल्लाह माशाल्लाह, गुरुजी सच में बहुत खुश हुए थे। आपने कहा ना कि मैं अपनी मर्ज़ी से यहाँ रह सकता हूँ, तो मेरी शर्त यह है कि मैं अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ूंगा, मुझे मज़ीद आगे पढ़ना है। ज़ुबैर ने कहा था। तुम्हें जितना पढ़ना है पढ़ लो, कोई नहीं रोकेगा तुम्हें, गुरुजी ने जवाब दिया था। यही उसका उस घर में पहला दिन और गुरुजी से पहली मुलाकात। आज 4 साल हो गए थे उस दिन को, मगर आज तक उसे कोई वहाँ मिलने नहीं आया था। अब तो उसका इंतज़ार भी ख़त्म होने लगा था, क्योंकि वो जान चुका था कि उससे वहाँ मिलने कोई नहीं आएगा। उसने बहुत मुश्किल से अपनी पढ़ाई मैट्रिक तक की थी, क्योंकि क्लास में मौजूद बच्चे उसे बेतहाशा तंग करते। कोई उसे देखकर सीटियां बजाता तो कोई आवाज़ें कसता। तंग आकर उसने अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी। अरे चांदनी, किन सोचों में खोई हुई हो, उठो हमने बाजार जाना है। कमरे में दाखिल होती शब्बो ने उसे देखते ही कहा था, जो कुछ चौंकते हुए सोचों के भंवर से बाहर आई थी, और बाजार के नाम पर ही उसके चेहरे पर कुछ बेचैनी के तासुरात छाए थे। शब्बो, मेरे सर में बहुत दर्द। इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ बोलती, शब्बो ने उसकी बात को दरमियान में ही काट दिया था। देखो चांदनी, बस कर दो ये सब ड्रामे। मुझे पता है तुम उस शख्स असद जमाल की वजह से बाहर निकलने और ख़ास तौर पर इन कपड़ों की दुकानों वाली साइड पर जाने से कतराती हो, मगर मजबूरी के वक्त उस असद जमाल जैसे घटिया लोगों को भी बर्दाश्त करना पड़ता है। इसी मांगने से चंद पैसे हाथ में आते हैं, वरना हम जैसे लोगों को कोई खोटा सिक्का तक नहीं देता। तुम्हें भी इस बात का पता है और मुझे भी कि हमें इन दिनों पैसों की कितनी ज़रूरत है। घर के राशन पानी के लिए 1 रुपया नहीं है। गुरुजी की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है, क्योंकि उनके इलाज के लिए पैसे नहीं हैं। ऐसे हालात में हमारे पास यही एक रास्ता है जिसके ज़रिए हमारे हाथ चंद पैसे तो आते हैं। हाँ, तुम ये काम किया करो कि उस घटिया शख्स की दुकान के करीब से भी मत गुजरा करो। शब्बो ने उसे समझाने वाले अंदाज में कहा था, जिस पर चारों नाचार चांदनी उसके साथ जाने के लिए उठ खड़ी हुई। असद जमाल वही शख्स था जिसका बाजार में सबसे बड़ी कपड़ों की दुकान थी। वो एक इंतहाई अमीर मगर हर दर्जा बदतमीज शख्स था, जिसने चांदनी का जीना हराम किया हुआ था। आज भी दिल पर पत्थर रखकर वो शब्बो के सामने पैसे इकट्ठे करने घर से निकल आई थी। उसी बाजार की सिमत जाते हुए वो शदीद बेजार थी। बेदिली से मन भारी होते कदम उठाते हुए वो शब्बो के साथ ही थी, जो अपने मखसूस अंदाज में हाथ पर हाथ मारकर ताली बजाते हुए एक एक दुकान पर खड़ी होकर पैसे मांग रही थी। ना चाहते हुए भी वो शब्बो के साथ असद जमाल की दुकान के पास मौजूद दूसरी दुकान पे आई थी, मगर उनको आते देख उसी वक्त असद जमाल भी अपनी दुकान से बाहर आया था।
वाह, आज बड़े दिनों बाद अपना चांद सा चेहरा दिखाया है अपनी चांदनी ने। अपने बाकी दोस्तों के साथ कुर्सी पर बैठते हुए असद ने आवाज लगाई थी। उसकी आवाज, उसका लहजा चांदनी के अंदर तक कड़वाहट खोल गया था। भाई, अल्लाह के नाम पर दे दे कुछ, हम गरीबों की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। उसे यकसर नज़रअंदाज करते हुए चांदनी ने उसके इर्द गिर्द बैठे उसके दोस्तों से कहा था, जिन्होंने जेब में हाथ डालते हुए कुछ ना कुछ पैसे उसकी हथेली पर रखे थे। मगर चांदनी उस वक्त दंग रह गई थी जब असद ने उसका हाथ थाम लिया था। क्या एक एक टका मांगती रहती हो लोगों से? मेरे साथ चलो, सिर्फ सुबह तक माला माल कर दूंगा तुम्हें। खबासत भरे अंदाज में आंख मार कर बोलते हुए वो कहकहा लगाकर हंसा था। छोड़ो मेरा हाथ। अपना हाथ एक झटके से उसकी पकड़ से आज़ाद करवाते हुए चांदनी ने वही हाथ उसके मुंह पर इस शिद्दत से मारा था कि थप्पड़ की आवाज़ सुनकर आसपास की दुकानों पर बैठे लोग भी आंख फाड़े अपनी दुकानों से बाहर निकल आए थे। ये सब उन लोगों के लिए नया नहीं था। असद जमाल ऐसे ही हमेशा से चांदनी को तंग करता, कभी उस पर आवाज़ें कसता, मगर आज जो चांदनी ने किया वो सबके लिए बिल्कुल नया था। अल्लाह पाक गरक करे तुम जैसी गंदी घटिया सोच रखने वाले जानवरों को। ज़िंदगी अजाब कर रखी है तुमने मेरी, अब दोबारा कभी मेरी राह में हाइल मत होना। उसने गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए कहा था, मगर अगले ही पल असद जमाल ने उसका दुपट्टा खींचकर उतारते हुए उस पर लातों और मुक्कों की बारिश करती थी, यहाँ तक कि चंद मिनट में ही वो खून में नहा गई थी। बदजात, अब तुम मुझ पर हाथ उठाओगी? तुम्हारी इतनी जुर्रत कि तुम मुझ पर हाथ उठाओ। मुसलसल उसे गालियाँ देते हुए असद जमाल उसे बुरी तरह पीट रहा था। शब्बो कभी पागलों की तरह एक एक को मदद का कहती तो कभी खुद हाथ जोड़कर असद जमाल को रोकने की कोशिश करती, मगर बेसूद। कैसे इंसान हो तुम? क्या तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? मैं पहले ही ज़माने के बड़े दुख देख चुकी हूँ। लोगों की ज़ुबानों से निकलने वाले अल्फाज तेज़ धार खंजर के वारों की तरह मेरे सीने को छलनी कर चुके हैं। हमारी जिन्स हमारे अपने हाथों में नहीं होती। अगर ऐसा हो सकता तो क्या कोई भी इंसान ख्वाजा सिरा बनना पसंद करता? आखिर क्या बिगाड़ा है हमने तुम लोगों का, जो इस मुआशरे में तुम जैसे लोगों ने हमारी ज़िंदगी अजाब बना रखी है? मज़ीद मुझ पर एक भी वार करने से पहले मेरी एक बात गौर से सुन लो। मेरा दोस्त, मेरा साथी, मेरा हमराज, मेरा मददगार मेरा अल्लाह है। मेरी आह मत लेना, मैं तुम्हें बद्दुआ नहीं देना चाहती, लेकिन मेरी आंख में तुम्हारी वजह से आने वाले आंसू अर्श को हिला सकते हैं। मेरा इस दुनिया में मेरे अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। मुझे तकलीफ़ दोगे तो फिर उस परवरदिगार की तरफ से मुझे देने वाली तकलीफ़ का बदला चुकाने के लिए तैयार रहना। मेकअप से लदे चेहरे पर फिसलते आंसुओं को दुपट्टे से साफ करते हुए उसने अपनी भारी आवाज़ में कहा था। पूरे बाजार के लोग इस वक्त वहाँ पर जमा होकर एक ख्वाजा सिरा की इज्जत नफ्स की धज्जियाँ उड़ाते हुए देख रहे थे। वो अब बिना जूतों के बच्चों की तरह रोते हुए वहाँ से जा रही थी, जबकि पीछे से उसे कह कहे सुनाई दे रहे थे, असद जमाल के कह कहे। या अल्लाह, देख, तूने मुझे पैदा किया है ना, मुझे ज़िंदगी दी है, फिर ये लोग क्यों मुझे सुकून से जीने नहीं देते? मेरे परवरदिगार, देख लिया ना आज तूने कि इन लोगों ने कैसे मुझे मारा। मेरे परवरदिगार, बस यही कहना चाहती हूँ कि तू बेहतर इंसाफ करने वाला है। मेरे रब, बेशक तू बेहतर इंसाफ करने वाला है। बिना जूतों के असद जमाल के कहकहों से पीछा छुड़ाती वो अब भागते हुए वहाँ से जा रही थी। उसका काजल बहकर ठोड़ी तक फैल चुका था। रास्ते में आने वाले लोग उसे तरसो हमदर्दी भरी निगाहों से देख रहे थे, जबकि वो सबसे नाराज़ बिना पीछे देखे भाग रही थी। उसकी नाराज़गी आज एक क़यामत ढा चुकी थी। उसी वाक़ये के ठीक 4 माह बाद असद जमाल, जो कि जल्द ही बाप के ओहदे पर फाइज होने वाला था, उसके घर भी एक ख्वाजा सिरा ने जन्म लिया। अस्पताल का वो कमरा दबी दबी सिसकियों से गूंज रहा था, जहाँ एक जवान 25 साला औरत सिंगल बेड पर तकिए में सर दिए रो रही थी। वहीं उसके सरहाने बैठी बूढ़ी औरत का हाल भी उससे कुछ कम न था। उन 2 औरतों के अलावा वहाँ एक 27 साला खूबरू नौजवान मर्द भी मौजूद था, जिसकी गोद में एक नन्हा सा नौमौलूद बच्चा था। यकीनन वो बच्चा अभी कुछ देर पहले ही पैदा हुआ था, मगर ऐसा भी क्या हुआ था उस बच्चे को जो सब उसकी पैदाइश पर खून के आंसू रो रहे थे। बच्चे को गोद में लिए बैठा वो मर्द उसका बाप असद था, जिसने उसे कुछ इस तरह से थाम रखा था कि उसकी आंखों से निकलने वाले आंसू सीधा बच्चे के मासूम चेहरे पर गिर रहे थे।
जैसे ही वो अश्क बच्चे के साफ व शफाफ चेहरे पर गिरते, वो बाप की गोद में ही एक लम्हे को कांप उठता। 15 मिनट से शुरू होने वाला ये सीन पता नहीं मज़ीद कितनी देर को जारी रहता, अगर वहाँ पर उस लेडी डॉक्टर की आमद ना होती, जो सफ़ेद कोट पहने, आंखों पर चश्मा टिकाए, एक फ़ाइल हाथ में थामे अचानक ही कमरे में दाखिल हुई थी। उसके वहाँ आने की देर थी कि बेड पर बैठी वो बूढ़ी अम्मा एक झटके के साथ वहाँ से उठती, डॉक्टर के पास आई थी और पलक झपकने में ही वो उस डॉक्टर के सफ़ेद कोट को दोनों झुर्रियों ज़दा हाथों में दबोच चुकी थी। तूने तो अल्ट्रासाउंड करने के बाद कहा था कि मेरा पोता होगा, यही कहा था ना तूने? मगर ये क्या हो गया और कैसे हो गया ये सब कुछ? हम तो किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे। क्या कहेंगे हम दुनिया वालों से कि मेरे बेटे के यहाँ एक ख्वाजा सिरा की पैदाइश हुई है? मैंने तो गली मोहल्ले की सब औरतों को कह दिया था कि मेरे बेटे के यहाँ लड़के की पैदाइश होने वाली है। अब मैं क्या मुंह दिखाऊंगी लोगों को? बता क्या करूंगी मैं अब? वो अम्मा डॉक्टर को उसी तरह दबोचे दबी दबी आवाज़ में कर आई थी। अम्मा, ये आप क्या कह रही हैं? छोड़ें इन्हें, इस सब में इनकी क्या गलती है? बेड पर पड़ी औरत जो उसकी बहू थी और अभी फ़िलहाल अपनी जगह से उठने से कासिर थी, एक झटके के साथ तकिए को दूर फेंकती उठ बैठी थी। उसने अम्मा को आवाज़ देकर डॉक्टर को छोड़ने को कहा था, जबकि हैरत की बात यह थी कि कुर्सी पर बैठा वो मर्द वैसे का वैसा ही बैठा गोद में लिए बच्चे के चेहरे पर नजरें टिकाए रो रहा था। उसके खामोश आंसू लड़ियों की सूरत उसके गालों पर फिसल कर उसकी दाढ़ी में जज्ब हो रहे थे। असद, क्या सोच रहे हैं आप? जाकर डॉक्टर साहिबा को छुड़ाएं, इस सब में उनकी कोई गलती नहीं है। अम्मा को आवाज़ें देते देते जब वो औरत थक गई तो आंखों में गुस्सा लिए अपने शौहर से कहा था, जिसके जिस्म में हनूज कोई हरकत होती महसूस नहीं हुई थी। तंग आकर औरत ने बाहर से नर्सों को आवाज़ें लगानी शुरू कर दी, जिस पर बाहर से कोई 5 नर्सें भागती हुई आई थीं और उन्होंने अम्मा जी की पकड़ से डॉक्टर साहिबा को छुड़ाया था। आपके बेटे को ये औलाद मैंने नहीं दी, अल्लाह ने दी है। आपको जो पूछना है, जो करना, अल्लाह से पूछें। पूछ सकती हैं आप? गुस्से से लरसती हुई डॉक्टर साहिबा ने अपने कोट का कॉलर दुरुस्त करते हुए कहा था, ये सब मेरे, आपके या आपकी बहू के हाथ में नहीं है। ये सब उस पाक ज़ात के हाथ में है जो सारे जहान का मालिक है। उन्होंने आसमान की जानिब इशारा करते हुए कहा था, क्या ये अल्लाह की पैदावार नहीं है जिसकी आप तज़हीक कर रही हैं, जिसकी पैदाइश पर आप शर्मिंदा हो रही हैं? क्या ये इंसान नहीं है? क्या इनके सीने में दिल नहीं धड़कता? डॉक्टर बोलने पर आई तो बोलती चली गई। अब अम्मा समेत सबकी ज़ुबानों को ताले लग चुके थे। कमरे में मौत का सा सन्नाटा था, जिसमें सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर सदफ की गरजती हुई आवाज़ ही गूंज रही थी। ये भी इंसान हैं, इनकी दिल आज़ारी करेंगे आप लोग, इनका मजाक उड़ाएंगे, इनकी तज़हीक करेंगे तो फिर आप सब खुद अल्लाह के गज़ब से बचकर कहाँ जाएंगे? वो बाप की गोद में मौजूद उस नन्हे बच्चे की जानिब इशारा करते हुए बोली थी, बेहतर यही है अम्मा जी कि इस बच्चे की पैदाइश को अल्लाह की रज़ा जानकर इसमें राज़ी हो जाएं और इस नन्ही जान पर जुल्म करके, इसकी पैदाइश पर मातम करके अल्लाह को नाराज़ ना करें। डॉक्टर सदफ ने एक कंधे से लटकता अपना दुपट्टा गुस्से से ठीक करते हुए दोनों कंधों पर बराबर किया था, जो कुछ देर पहले अम्मा जी के खींचने से एक कंधे से गिर चुका था, और फिर गुस्से से तेज़ तेज़ कदम उठाती पीछे सबको गहरे सन्नाटे में डूबा हुआ छोड़ती वहाँ से चली गई थी। नन्हे फरिश्ते को यकटुक देखते हुए असद के जहन में माजी में कहे गए चांदनी के दिल को चीर देने वाले अल्फाज गूंज रहे थे, कैसे इंसान हो तुम? क्या तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? मैं पहले ही ज़माने के बड़े दुख देख चुकी हूँ। लोगों की ज़ुबानों से निकलने वाले अल्फाज तेज़ धार खंजर के वारों की तरह मेरे सीने को छलनी कर चुके हैं। हमारी जिन्स हमारे अपने हाथों में नहीं होती। अगर ऐसा हो सकता तो क्या कोई भी इंसान ख्वाजा सिरा बनना पसंद करता? आखिर क्या बिगाड़ा है हमने तुम लोगों का, जो इस मुआशरे में तुम जैसे लोगों ने हमारी ज़िंदगी अजाब बना रखी है? मज़ीद मुझ पर एक भी वार करने से पहले मेरी एक बात गौर से सुन लो। मेरा दोस्त, मेरा साथी, मेरा हमराज, मेरा मददगार मेरा अल्लाह है। मेरी आह मत लेना, मैं तुम्हें बद्दुआ नहीं देना चाहती, लेकिन मेरी आंख में तुम्हारी वजह से आने वाले आंसू अर्श को हिला सकते हैं। मेरा इस दुनिया में मेरे अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। मुझे तकलीफ़ दोगे तो फिर इस परवरदिगार की तरफ से मुझे देने वाली तकलीफ़ का बदला चुकाने के लिए तैयार रहना। अल्लाह तू देख रहा है ना? या अल्लाह तूने देख ला, या अल्लाह तूने मुझे पैदा किया है,
تو نے مجھے زندگی دی ہے نا، پھر یہ لوگ کیوں مجھے سکون سے جینے نہیں دیتے؟ میرے پروردگار، دیکھ لیا نا آج تو نے کہ ان لوگوں نے کیسے مجھے مارا۔ میرے پروردگار، بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ تو بہتر انصاف کرنے والا ہے میرے رب، بے شک تو بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ مجھے ابھی جانا ہوگا، مجھے ابھی کے ابھی اس سے معافی مانگنی ہوگی، کیونکہ میرا اللہ مجھ سے ناراض ہے جب تک میں اس سے معافی نہیں مانگ لیتا، اور وہ مجھے معاف نہیں کر دیتی تب تک میرا اللہ بھی مجھے معاف نہیں کرے گا۔ اسد جمال پاگلوں کسی کیفیت میں بچہ گود میں تھامے کرسی سے اٹھ کر دروازے کی سمت بڑھتے ہوئے بولا تھا۔ کیا بول رہے ہو تم اسد؟ کس کی بات کر رہے ہو تم؟ اس کی ماں نے پوچھا تھا، جس پر اسد نے اپنی ماں اور بیوی کے سامنے ہر بات کھول کر بیان کر دی تھی کہ کس طرح وہ چاندنی کو تنگ اس کی تضحیک کرتا تھا۔ شرم آنی چاہیے تھی تمہیں، سر پر جوتے مارنے چاہیے تھے تمہارے اس وقت جب تم کسی معصوم کو تنگ کرتے تھے۔ خدا کا خوف ختم ہو گیا تھا کیا تمہارے دل سے اسد، جو تم نے یہ سب کیا اس کے ساتھ؟ اس کی بات مکمل ہوتے ہی اس ماں نے غصے سے سرخ چہرہ لیے کہا تھا، جبکہ بیوی نے نفرت سے چہرہ موڑ لیا تھا۔ دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے، اور ابھی کے ابھی جاؤ اس کے پاس، اس کے پیروں میں پڑے رہو، گڑ گڑا کر معافی مانگو اس سے، ورنہ ذلت و رسوائی ہی تمہارا مقدر بنے گی۔ اسد کی والدہ نے اس سے کہا تھا۔ ان کی بات کے جواب میں وہ کچھ بھی کہے بغیر اس بچے کو گود میں لیے اٹھا اور دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا، جب پیچھے سے اس کی بیوی کی آواز آئی تھی، رک جائے، میں بھی چلوں گی آپ کے ساتھ۔ اسد کی بیوی سمیہ نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ اماں جی اور اسد نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی تھی، مگر وہ ایک ہی ضد باندھ کر بیٹھی ہوئی تھی کہ اسے بھی اسد کے ساتھ جا کر چاندنی سے معافی مانگنی ہے۔ بالآخر اس کی ضد کے آگے ہار مانتے ہوئے اسد اسے اپنے ساتھ لے جانے پر آمادہ ہو ہی گیا تھا۔ بے تحاشا ڈھونڈنے اور کبھی ایک تو کبھی دوسرے سے پوچھنے کے بعد آخرکار اسد اور سمیہ کو وہی گھر مل ہی گیا تھا جہاں چاندنی رہتی تھی۔ گھر ڈھونڈنے میں ان کو مشکل اسی لیے بھی پیش آئی کہ اس دن کے بعد جب اسد نے اسے بہت بری طرح مارا تھا، چاندنی، شبو یا ان میں سے کوئی بھی کبھی دوبارہ اس بازار میں نظر نہیں آیا، مگر پھر بھی پوچھ گچھ کرنے پر وہ ان کے گھر تک پہنچنے میں کامیاب ہو ہی گئے تھے۔ دروازہ کھٹکھٹاتے ہی اندر سے نقاہت زدہ پیلا چہرہ لیے گروجی نکلے تھے۔ السلام علیکم، اسد نے دیکھتے ہی سلام کیا تھا، جبکہ سمیہ نظریں جھکائے بالکل خاموش کھڑی تھی۔ آس پاس گھروں میں رہنے والے لوگ جھانک جھانک کر دیکھ رہے تھے کہ یہ کون ہے جو ان خواجہ سراؤں کے گھر میں آیا ہے۔ پھر ان کی گود میں موجود بچہ مزید سب کو تجسس میں ڈال رہا تھا۔ کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ دراصل ہمیں چاندنی سے ملنا ہے۔ اسد کی آواز پر گروجی نے آنکھوں میں کچھ حیرت لیے ایک نظر اسے دیکھا تھا، مگر اسے سرس بات میں سر ہلا کر اندر جانے کی اجازت یہ سوچ کر دے دی تھی کہ شاید وہ چاندنی کا کوئی رشتہ دار ہو۔ ارے چاندنی، باہر نکل، تجھ سے کوئی ملنے آیا ہے۔ گروجی نے کمرے میں جھانک کر آواز لگائی تھی، جسے سنتے ہی مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد دونوں ہاتھ بلند کیے دعا مانگتی چاندنی نے جلدی جلدی دعا مانگ کر جائے نماز کو لپیٹا تھا، اور پھر آنکھوں میں شدید حیرت لیے کمرے سے باہر آ گئی تھی۔ ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے وہ یہی سوچ رہی تھی کہ آخر ان سے ملنے کون آ سکتا ہے؟ کیا اس کی امی جان ہے؟ اور یہاں پر اس کا دل مارے خوشی کے تیز تیز دھڑکنے لگا تھا، مگر کمرے سے باہر آتے ہی اور سامنے صحن میں بچھی چارپائی پر موجود اس شخص پر نظر پڑتے ہی وہ دنگ رہ گئی تھی۔ چند سیکنڈ آنکھوں میں خوف و ہراس لیے وہ اسے دیکھتی رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ڈر اور خوف کی رمق وہاں بیٹھی سمیہ اور گروجی نے بھی واضح محسوس کی تھی۔ السلام علیکم، اسد نے لرزتے ہوئے لہجے میں سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، چاندنی نے بھی دھیمی آواز میں اس کے سلام کا جواب دیا تھا، اور پھر گروجی کے اشارہ کرنے پر وہ قدم قدم چلتی ان کے پاس ہی آ کر بیٹھ گئی تھی۔ شبو، کہاں رہ گئی ہو تم؟ جلدی سے مہمانوں کے لیے کھانے کو کچھ لاؤ۔ گروجی نے کچن کی سمت دیکھتے ہوئے آواز لگائی تھی، جہاں سے کھٹ پٹ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ کیسی ہو چاندنی آپ؟ یہ آواز نقاب میں چہرہ چھپائے سمیہ کی تھی، جس نے چاندنی کے خوبصورت چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، میرے اللہ کا کرم ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ چاندنی کے چہرے پر ہنوز حیرت بھرے تاثرات تھے۔ چاندنی، تم بھی سوچ رہی ہوگی کہ یہ گھٹیا شخص یہاں کیا لینے آیا ہے؟ اسد نے تلخ لہجے میں بولنے کا آغاز کیا تھا کہ اتنے میں شبو ہاتھوں میں کولڈ ڈرنک کے گلاس تھامے کچن سے باہر آئی تھی۔ بیٹا، یہ ہے کون؟ گروجی نے چاندنی سے پوچھا تھا۔
गुरुजी, ये वही कमबख्त है जिसने अपनी चांदनी को बुरी तरह मारा था भरे बाजार में और उसका दुपट्टा खींचा था। जवाब शब्बों की तरफ से आया था। इससे पहले के गुस्से से पागल होते गुरुजी असद पर चीखते चिल्लाते वो चांदनी के कदमों में बैठ गया था। माफ़ कर दो मुझे, मैं यहाँ तुमसे सिर्फ माफ़ी मांगने आया हूँ। अपने हर गुनाह के लिए माफ़ी मांगने आया हूँ मैं तुमसे। जब जब मैंने तुम्हें अज़ियत दी, जब जब मैंने तुम्हें तकलीफ़ दी, तब मैं बहुत खुश होता, तुम्हारा मजाक बनाता, तुम पर हंसता। मगर देखो, अल्लाह पाक ने मुझसे हर चीज़ का बदला एक साथ ही ले लिया। उसने मुझे एहसास दिला दिया कि कैसे होती है ख्वाजा सिराज की ज़िंदगी इस मुआशरे में। असद जमाल, तुम भी महसूस करो अब। वो बेतहाशा रो रहा था जबकि उसके कदमों में बैठने के बायस गुरुजी और चांदनी दोनों खड़े हो चुके थे। मेरे अल्लाह, मुझे तो हौल उठ रहे हैं। लड़के, बता तो सही, हुआ क्या है आखिर? गुरुजी दिल पर हाथ रखे चिल्ला उठे थे। देखो चांदनी, मैंने तुम्हें दुख पहुंचाया था ना, तुम्हें तकलीफ़ दी थी ना। आज मुझे भी अल्लाह ने तुम जैसी औलाद से नवाजा है। असद जमाल उसके कदमों से उठता फूट फूट कर रोती समिया तक आया था और उसकी गोद से कंबल में लिपटा वो लाल गुलाबी बच्चा लेते हुए वापस चांदनी तक आया था। चांदनी और गुरुजी की आंखें उसके इंकशाफ पर फटी की फटी रह गई थीं। लेकिन मेरा अल्लाह गवाह है, मैंने कभी तुम्हें बद्दुआ नहीं दी। मैं तो तुम्हें बहुत पहले माफ़ कर चुकी थी। चांदनी ने मुंह पर हाथ रख के जवाब दिया था। हाँ, तुमने बद्दुआ नहीं दी थी, मगर जिसे तुम अपने दिल की हर बात बताती थी, जिसको अपने हर दुख से आगाह करती थी, उस परवरदिगार को तो सब पता था ना। उस पाकज़ात ने तुम्हारी शिकायत लगाने से पहले ही मुझे सज़ा दे डाली। असद ने रोते हुए कहा था। इस बच्चे को सज़ा मत कह कमबख्त, शब्बों ने गुस्से से जवाब दिया था। नहीं शब्बो, मेरे लिए मेरा बच्चा, मेरी औलाद सज़ा हरगिज़ नहीं है। मेरे लिए सज़ा तो वो अल्फाज हैं जो मैं इस बच्चे की पैदाइश से लेकर अब तक सुन चुका हूँ। मेरे लिए सज़ा तो वो नाम है जो लोगों ने इसके लिए इस्तेमाल किए। कैसे मैं बर्दाश्त करूँगा अपनी औलाद के लिए ये गाली नुमा अल्फाज? कैसे बर्दाश्त करूँगा मैं लोगों की इन गंदी और नफ़रत भरी नज़रों को जिनसे वो मेरी औलाद को देखते हैं? ये सब तकलीफ़ मेरे लिए सज़ा ही तो है। वो हनूज़ रोते हुए बोल रहा था। खुदारा चांदनी, तू मुझे दिल से माफ़ कर दो और मेरे लिए दुआ करो कि मेरा अल्लाह भी मुझे माफ़ कर दे। उस परवरदिगार से जिसे अकेले में तुम अपने दुख और अपनी तकालीफ बांटती हो, इसी तरह उस रब से मेरे लिए भी रहम तलब करना। वो शिकस्ता कदमों के साथ उस बच्चे को गोद में उठाए वापस मुड़ गया था। पीछे खड़ी चांदनी उस मजबूत मर्द की सिसकियां सुन रही थी। समिया भी खामोश आंसू बहाती अब असद के बाजू पर अपना हाथ रखती गेट की तरफ मुड़ गई थी। मगर अभी उन्होंने चंद कदम ही उठाए थे जब पीछे से चांदनी की आवाज़ आई थी, ए रुक। इस आवाज़ पर वो दोनों अपने कदमों को रोककर पीछे मुड़े थे और सवालिया नज़रों से चांदनी को देखा था। मेरी एक बात मानोगे प्लीज़? उसके लहजे में उस वक्त सिर्फ इल्तिजा थी। कुछ भी कह लो, मैं हर बात मानूंगा, असद ने मजबूत लहजे में कहा था। कुछ कहना नहीं, मांगना है तुमसे, चांदनी ने कहा था। तुम हुक्म करो चांदनी, मैं सब कुछ दे दूंगा जो मेरे बस में हुआ। गुरुजी और शब्बो भी अब हैरत से चांदनी को देख रहे थे कि वो क्या मांगने वाली थी। इस बच्चे को मुझे दे जाओ। चांदनी के सवाल पर असद और समिया ने एक दूसरे को देखा था। मुझे पता है तुम अपनी औलाद से बहुत मोहब्बत करते हो, मगर ये दुनिया फिर भी इसे अपनी नफ़रत से कमज़ोर बना देगी। इसे सुबह उठते ही स्कूल से लेकर अपने घर तक में ये सुनने को मिलेगा कि वो ना मर्द है ना औरत, बल्कि तीसरी जिन्स है। ये जुमला हर दिन उसे एक नए सिरे से तोड़ेगा। इससे बेहतर यही है कि वो शुरू से ही अपनी पहचान के साथ ज़िंदगी गुजारे, ताकि मेरी तरह बाद में इसे लोगों की बातों से तकलीफ़ ना हो। मैं इसे पढ़ाऊँगी, लिखाऊँगी, इसे एक कामयाब इंसान बनाऊँगी इंशाअल्लाह। यहाँ हमारे इलाके में करीब ही ख्वाजा सिराओं के लिए एक स्कूल तामीर किया गया है। मैं इसे वहीं दाखिल करवाऊँगी। ये सच्चाई हमेशा इसके साथ रहेगी कि तुम दोनों इसके माँ बाप हो। मैं इससे कुछ नहीं छुपाऊँगी, बल्कि उसे इसकी पहचान के साथ जीना सिखाऊँगी इसे कि ख्वाजा सिराओं होना कोई गुनाह नहीं है। सिखाऊंगी उसे कि दुनिया की परवाह मत करो, अल्लाह की परवाह करो और बस उससे दोस्ती करके उसका साथ हासिल कर लो। तुम्हारी सारी ज़िंदगी सहल हो जाएगी। इसके चुप होते ही असद तो कुछ भी सोचने समझने से कासिर था, जबकि उसकी जगह समिया ने मुस्कुराते हुए बच्चे को असद की गोद से लिया था और फिर करीब आते हुए उसे चांदनी की गोद में दे दिया था, जो हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात के साथ उस बच्चे को गोद में लिए खड़ी थी।
اس کی پرورش کے لیے مجھے تم سے بہترین انسان نہیں مل سکتا، اسے بھی اپنے جیسا بنانا، نیک اور اللہ سے محبت کرنے والا۔ یہ کہتے ہی وہ دونوں بچے کو چاندنی کے حوالے کرتے وہاں سے چلے گئے تھے، جبکہ پیچھے موجود سب اس بچے کے آنے کی خوشی میں بھولے نہ سما رہے تھے۔ 1 سال بعد چاندنی منی کو نہلانے کے بعد اسے کمبل میں لپیٹے کمرے میں پلنگ پر اسے لٹائے محبت سے لوری سنا رہی تھی۔ منی وہی بچی تھی جسے اسد جمال ان کو دے کر گیا تھا، اور اس پیاری سی گڑیا جسے دکھنے والی بچی کا نام گرو جی نے ہی منی رکھا تھا۔ واہ چاندنی، یہی لوری مجھے بھی سنا دیا کر تاکہ میں بھی سکون کی نیند سو سکوں، قریب ہی لیٹی شبو نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ پتہ ہے شبو، یہ لوری مجھے میری ماں سنا کر سلاتی تھی جب میں چھوٹی سی تھی۔ اس کے ذہن پر پردے پر وہ سارا وقت ایک فلم کی طرح چلنے لگا تھا جو وہ اپنی ماں کے ساتھ گزار چکی تھی۔ کیا تمہیں ابھی بھی لگتا ہے کہ تمہاری امی تم سے کبھی ملنے آئے گی؟ شبو نے مایوسی کی سی کیفیت میں پوچھا تھا۔ ہاں، مجھے امید ہے وہ ایک نہ ایک دن ضرور مجھ سے ملنے آئیں گی۔ وہ مجھ سے بہت محبت کرتی تھی شبو۔ وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ زبیر، پتہ نہیں یہ دنیا والے تم سے نفرت کیوں کرتے ہیں۔ میں تم سے اتنی محبت کرتی ہوں کہ میری تو سانسیں ہی تمہاری سانسوں سے جڑی ہوئی ہیں۔ میں کبھی تمہارے بغیر جی نہیں پاؤں گی۔ اس کی آواز بھرا گئی تھی، لہجہ بھی کانپنے لگا تھا، جبکہ شبو اس کی بات سنتے ہوئے مسکرائی تھی۔ ماں کا انتظار کرتی چاندنی اس بات سے قطعی بے خبر تھی کہ اس کی ماں نے سچ کہا تھا کہ وہ اپنے زبیر کے بغیر نہیں رہ سکتی، اور وہ واقعی اپنی اولاد کے بغیر نہیں رہ پائی تھی۔ زبیر کے اس گھر سے نکلتے ہی وہ دھڑکن رک جانے کے سبب وفات پا چکی تھی، مگر سچ جاننے سے بہتر یہ جھوٹی امید ہی تھی جس پر چاندنی کی پوری زندگی قائم تھی۔ ایک آس تو تھی ہی دل میں کہ کبھی تو وہ اس دنیا میں اپنی ماں سے مل پائے گی۔ ہائے، دکھوں میں سب سے بڑا دکھ کہ ہم دنیا سے جانے والوں کو دوبارہ کبھی نہیں دیکھ سکتے، نہ ہی ان کی آواز سن سکتے ہیں۔ ہوا ہے تجھ سے بچھڑنے کے بعد یہ معلوم اے ماں کہ تو نہیں تھی، تیرے ساتھ ایک دنیا تھی۔